السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز سامع محترم امید ہے کہ آپ سب بخر وافی سے ہوں گے آج کا ہمارا موضوع ہے اتحاد اور اجتماعیت اس کے فوائد و ثمرات سامعن محترم عرصہ دراز سے میں اس موضوع پر سوچ رہا تھا کہ کچھ الفاظ قلم بند کروں اور اس پر کچھ اخبارات میں لکھا بھی تو میں نے سوچا کیوں نہ کہ وہ جو تحریریں ہیں ان کو ایک ویڈیو کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کروں زیادہ طویل اس پر بحث نہیں کروں گا کیونکہ اس پر آلریڈی بہت سارا کام ہو چکا ہوا ہے صرف مختصر سا بتانا چاہتا ہوں کہ اجتماعیت اور اتحاد کے فوائد کیا ہیں سب سے پہلے تو یہ بازی میں رکھی جائے کہ اجتماعیت یا اتحاد یا جماعت اس پر اللہ کا ہاتھ ہے تنہا فرد کچھ نہیں ہے ہمیشہ جماعت کے ساتھ ہی وہ اپنی پہچان بناتا ہے بلکہ وہ اقبال کا شیر پروستا رہے سے امید بہار رکھ وہ کہتے ہیں کہ اگر تو بریدہ شاخ ہے ڈالی ہے وہ ٹوٹ چکا ہے امید رکھ کہ وہ وقت آئے گا کہ پھر تو سر سب شاداب ہو جائے گی ہری بھری ہو جائے گی اتحاد اور جمعیت کا فائدہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر عالم اسلام اگر متحد ہو جائے تمام وہ ممالک جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت ہے اگر وہ ایک پیج پر جمع ہو جاتے ہیں کفر اور الہاد اور شرک کا کلا کما ہو سکتا ہے آج ستر سے اسی لاکھ یہودی یا ایک کروڑ یہودی ڈیڑھ ارب مسلمانوں کو آگے لگائے بیٹھے ہیں اور اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ جس بھی ملک میں موجود ہیں جس بھی کنٹری میں ہے وہ یونٹی کے ساتھ چل رہے ہیں وہ ایک اجتماعیت اور اتحاد کی بنیاد پر چل رہے ہیں اگر آپ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس وقت صدر ہے امریکہ کا لیکن وہ وہاں پر اسرائیل کو مکمل سپورٹ دے رہا ہے اور نہ صرف وہ اپنی تقریر میں یہ بات کہتا ہے بلکہ وہ امن اس کو کر کے دکھا رہا ہے جبکہ یہاں پر مسلمانوں کا یہ پرسان حال ہے کہ مسلمان ایک دوسرے کو مہت چھوٹے چھوٹے نظریات کی بنیاد پر چھوٹے چھوٹے فکری اختلافات کی بنیاد پر وہ ایک دوسرے سے تعلق تھوڑے بیٹھے ہماری یو این او اس وقت کہاں سوئی ہوئی ہے کہ جب غزہ کے اندر مسلمانوں کے ٹکڑے ہو رہے ہیں امت کے پاؤں ہاتھ کٹے جا رہے ہیں نوچ نوچ کر یہ بھیڑیے کھا رہے ہیں اور ہماری جو مسلم ہمارے مسلم حکمران ہیں ان کے کانوں پر جون نہیں رینگ رہی بلکہ وہ بس اپنا کاروبار بڑھاتے جا رہے ہیں جب آپ اتحاد نہیں کرتے ایک میری بات تو اس میں بالکل زینشی رکھ لی جائے کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ نظریاتی اختلاف طبقاتی اختلاف لسانیاتی اختلاف اس کے بعد مذہبی اختلاف یہ تمام چیزیں ایک حسن کے طور پر دیکھی جاتی ہیں اگر آپ یہ کہیں کہ ہر شخص ایک جیسا ہی ہو جائے یہ بھی ناممکن ہے ایسا نہیں ہو سکتا اختلاف ہمیشہ باقی رہے گا میں یہاں پر اکثر سرکار دو عالم صاحب دیتا ہوں کہ جنگ بدر کے اندر جب آپ نے خیمے لگائے تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ خیمے آپ نے اپنی مرضی سے لگائے ہیں یا اللہ کی مرضی سے لگائے ہیں تو آپ سن سے فرمائیے میں نے اپنی مرضی سے لگائے تو انسان رسول اللہ ہمیں اس بات کا زیادہ تجربہ ہے کہ اگر یہاں سے خیمے اکھاڑ کے وہاں لگا دیے جائیں تو ہمیں جنگ میں زیادہ فائدہ ہوگا اور علیہ وسلم نے کہیں پر بھی یہ نہیں فرمایا کہ اب تم مجھے یہ بتاؤ گے جبکہ میں اللہ کا پیغمبر موجود ہوں اللہ کا رسول ہوں اللہ کا نبی ہوں اور تم مجھے بتاؤ گے وہی کی تاہید جس کو حاصل ہے کہ یہاں پر لگانے یا وہاں پر لگانے نہیں نہیں بلکہ علیہ وسلم نے ویسے عمل کیا یہ ہے اتحاد یہ ہے اجتماعیت اسی طرح جنگ خندق میں اگر آپ دیکھیں تو سلمان فارسی نے مشورہ دیا اور آف حسن نے ان کے مشورے کو قبول فرمایا اور اس پر عمل کرتے ہوئے آپ دیکھیں خندر کا پھر کیا معاملہ پیش ہوا سامین محترم اجتماعیت استحاد یہ امت کی طاقت ہے میں یہاں پر ایک قرآن پاک کی آیت آپ کے سامنے رویش کرنا چاہتا ہوں وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا اللہ کی رسی کو مضبوطے سے تھامے رکھو اللہ کی رسی ہے کیا؟ یہ ہمیں اسلاف سے بھی پتہ لگتا ہے قرآن پاک سے خود معلوم ہوتا ہے احادیث مبارکہ میں جناب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ مبارک وسلم نے اللہ تعالیٰ کی رسی قرآن پاک کو کہا ہے اس کے علاوہ کون سی ایسی چیز ہے جو ہم اللہ کے ساتھ جوڑتی ہے اس کے علاوہ ایسی وہ کون سی چیز ہے جو تمام لوگوں کو جو کسی بھی مکتبہ فکر سے ہوں ان کو اکٹھا کر کر ایک ہی پلیٹ فارم پر لے جاتی ہے وہ قرآن پاک ہے ایک واحد اور اگر آج بھی ہم چاہتے ہیں پاک کی وہ آئے مبارکہ جس کا مفہوم ہے کہ اے مومنو جب تم آپس میں لڑو گے تو اس کے دو نقصانات بڑے ہوں گے ایک تو تم خود کمزور ہو جاؤ گے اور دوسرا وہ جو تمہارا روب اور دب دبا ہے اس وقت وہ ختم ہو جائے گا بلکہ اگر آپ کو حدیث مبارکہ یاد ہو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آج کے بعد اب قیامت تک کبھی بھی کافر تم پر غالب نہیں آ سکتے مفہوم حدیث ہے. اب, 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 اب دیکھیں تو یہ تو کفار ہمارے اوپر آگے جہود ہیں لیکن بھائی سمجھیں بات کو کافی ڈائریکٹ نہیں آئے نہ کبھی آ سکتے ہیں مسلمانوں کا روب اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے ان کے دل کے اندر ہمیشہ جب بھی غداری ہوگی وہ اندر سے ہوگی سلطنت عثمانی ٹکڑے, ٹکڑے اندر سے لوگوں نے کیا مسلمانوں نے کیا بڑے صغیر کے اندر مسلمانوں نے برطانیہ کا ساتھ دیتے ہوئے ٹکڑے ٹکڑے سلطنت عثمانیہ کے کروائے اگر آپ سلطنت عباسی اٹھا کے دیکھ لیں آپ کوئی بھی بڑی سے بڑی سلطنت اٹھا کے دیکھ لیں مسلمانوں نے ہی آپس میں ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کی ہیں غداریاں کی ہیں اور اس کے نتائج میں کفر کا ساتھ دیا ہے میں بڑی سے بڑی جنگ اٹھا کے دیکھ لے کبھی بھی کافر غالب نہیں آیا ہمیشہ مسلمان ہی غالب آیا لیکن مسلمان کو جب بھی شکست ہوئی ہے اس کا پایا تخت جب بھی پلٹا گیا ہے وہ غداری کی گئی ہے مسلمانوں ہی کی طرف سے ہمارے ہی لوگوں نے غداری کی ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہ نتائج بھگتنا پڑے سامع محترم اتحاد کی ضرورت ہے یاد رکھیے گا فکری اختلاف ہو سکتا ہے سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے مذہبی اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اس اختلاف کو رکھتے ہوئے پھر ساتھ جڑے رہنا یہ حسن ہے دین کا اس اختلاف کو لے کر ایک دوسرے کا گلا کاٹنا اور اس طرح امت میں تفرقہ ڈالنا یہ قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا امید ہے کہ ہم اس اتحاد اور اس اجتماعیت کا حصہ بنیں گے اور انشاءاللہ تعالی اللہ غزہ کے اندر رہنے والے اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کا بھرپور ساتھ دیں گے تحریری طور پر بھی تقریری طور پر بھی اور عملی طور پر بھی انشاءاللہ تعالی تعالیٰ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا جزاک اللہ اللہ حافظ